11वें नंबर पर आने वाले मूसा के 17 रन, हफीज के 98 रन और शाहीन आफरीदी की 4 विकेटों पर भारी पड़ गए। लाहौर कलंदर्स सनसनीखेज मुकाबले के बाद जीती बाजी हार गए। दूसरे मैच में कोयटा ग्लैडिएटर्स ने कराची किंग्स को 5 विकेटों से हरा दिया। कराची ने 157 रन का हदफ दिया। आजम खान और सरफराज की शानदार बैटिंग ने फतह दिला दी। लाहौर कलंदर्स, कोयटा ग्लैडिएटर्स और कराची किंग्स को स्लो ओवर रेट पर जुर्माना। लाहौर कलंदर्स ने मुकर्ररा वक्त तक 2 ओवर्स कम किए। नेशनल स्टेडियम में मैच के दौरान कोयटा ग्लैडिएटर्स और कराची किंग्स ने मुकर्ररा वक्त पर 1-1 ओवर कम किया। तमाम खिलाड़ियों को मैच फीस का 10-10% अदा करना होगा। इवेंट में अगली बार स्लो ओवर रेट पर दोनों टीमों के खिलाड़ी मैच फीस का 20-20% जुर्माना भरेंगे। वज़ीर आज़म इमरान खान का एक बार फिर महंगाई का एतराफ़। कहते हैं मुल्क में महंगाई हमारी गलतियों से हुई। मुश्किल रास्ता ही आपको ऊपर लेकर जाता है। जिसके ख्वाब बड़े होंगे वो दुनिया के आगे जाएगा। पूरी दुनिया को अनाज दे सकते हैं। बड़े डाकुओं पर हाथ डालने से करप्शन में कमी आ रही है। बीमारी हो तो उसका इलाज होता है। इक्तदार के साथ जुड़ी बीमारी लाइलाज बीमारी है। सहूलतकार साहब का चैम्बर जो लीडर ऑफ अपोजिशन का है वो खाली पड़ा है। ऊपर वाला भी चैम्बर खाली और लीडर ऑफ द अपोजिशन वाला भी चैम्बर खाली। फिरदौस आशिक ने नवाज शरीफ की बीमारी को इक्तदार से दूरी करार दे दिया। कहते हैं पंजाब में नून लीग के गले में शुगाफ डाल दिया। मरियम नवाज की आवाज नहीं आ रही। ऑपोजिशन चैम्बर शहबाज शरीफ का मुंतजिर है। मंजूर वसान ने एक और ख्वाब देख लिया। कहते हैं 2020 में इमरान खान मुस्ताफी होंगे और असेंबलियां टूटेंगी। वजीर आजम असेंबलियां तोड़ने का जवाब ढूंढ रहे हैं। रवां साल ही नया इलेक्शन होगा। पीटीआई के नारे लगाने वाले और इत्तेहादी भाग रहे हैं। इमरान के पांव तले से सीढ़ी निकलने वाली है। पीटीआई के अपने लोग और इत्तेहादी नाराज हो चुके। वफाकी हुकूमत अब ज्यादा दिन नहीं चल सकती। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने सहमन में कहा, बीमारी के बावजूद आसिफ जरदारी मुल्क की सियासत पर नजर रखते हैं। इन हाउस तब्दीली आईनी और जमहूरी तरीके से आएगी। सारी जमातों से मुशावरत करके तहरीक चलाएंगे। हुकूमत को डेडलाइंस देने वाले पहले अपने गिरेबान में झांकें। सिंध के हालात देखें। पंजाब में नून लीग ने क्या दूध की नहरें बहा दी। वजीर खारजा शाह महमूद कुरैशी की मुल्तान में गुफ्तगू। बोले तहरीक इंसाफ को अपनी मुद्दत पूरी करने दें। हमारी टर्म पूरी होने पर मईशत मुस्तहकम होगी। उमरकोट में ज़िमनी इलेक्शन पर आईजी सिंध भी मुतहरक। कलीम अवाम ने डिप्टी कमिश्नर और एसएसपी की तब्दीली का खत लिख दिया है, इसलिए इलेक्शन से कबल उन्हें ओहदे से हटाया जाए। एफएटीएफ की शराइत पर अमल दरामद के लिए नए कवानीन। जायदादें बहक़ सरकार तहवील में ली जा सकेंगी। आर्मी चीफ का 4 रोज़ा दौरा मराकश। ISPR के मुताबिक जनरल कमर जावेद बाजवा की मराकश के वज़ीर दिफा और मुसल्लह अफ़वाज के इंस्पेक्टर जनरल से मुलाकातें। रॉयल कॉलेज हायर मिलिट्री एजुकेशन का भी दौरा। वज़ीर आला पंजाब और स्पीकर परवेज़ इलाही की 1-on-1 मुलाकात। पंजाब असेंबली में डिप्टी स्पीकर के मामले पर पैदा सूरत हाल पर बातचीत। इत्तेहादियों के दरमियान मामलात को एहसन अंदाज में आगे बढ़ाने पर इत्तेफाक हो गया। सरदार उस्मान बुज़दार ने कहा, मिलकर अवामी खिदमत का एजेंडा आगे बढ़ाया जाएगा। जर्मनी के शहर हैम्बर्ग में रियासती इंतखाबात। चांसलर एंजेला मर्कल की क्रिश्चियन डेमोक्रेट्स पार्टी को शर्मनाक शिकस्त का सामना। सोशल डेमोक्रेट्स ने मैदान मार लिया। 38% वोटों के साथ सबसे आगे। ग्रीन पार्टी की 24% से ज्यादा वोटों के साथ दूसरी पोजीशन। एंजेला मर्कल की पार्टी सिर्फ 11% वोट ले सकी।
آج آپ کی خوشی میں شامل ہوں. اور اتنا سیریس نہ ہو, خوشی بناؤ, خوشی بنانی چاہیے. بچوں نے اتنا زبردست کام کیا آپ کے, تو بڑے سیریس بیٹھے ہوئے ہیں آپ. یہ خوش ہونے کا دن ہے آج. اور اس کے بعد ایک میں اسپیشل تھینک کرنا چاہتا ہوں آج ٹونی اشائے, جو کہ لاس اینجلس سے آئے ہیں. میں اس لیے ان کو تھینک کرنا چاہتا ہوں کہ انہوں نے جو ڈیزائن بنایا, اب یہ جگہ تو مجھے پسند آ گئی. اور ایک وہ طارق, وہ پیٹرول پمپ والا, پتہ نہیں یہاں آیا ہوا یا نہیں. ہاں وہ آیا ہوا طارق. یہ طارق کے پیٹرول پمپ سے تحریک انصاف میاں والی میں شروع ہوئی تھی. کیونکہ میں یہاں کیمپیننگ شروع جب کی, آج سے پتہ نہیں کتنے 20-22 سال پہلے, تو یہاں کوئی جگہ ہی نہیں تھی. ڈیرا تو ہمارا تھا نہیں, کیونکہ میں تو لاہور میں رہتا تھا. تو جب میں یہاں کیمپین کر رہا تو ایک دن اس کے وہ رکھی میں پیٹرول پمپ تھا, وہاں میں نے گاڑی میں نے پیٹرول ڈلوانا تھا. تو یہ اب تو خیر ماشاءاللہ سفید بال ہو گئے, تب یہ بچہ تھا. تو یہ آیا وہاں اور اس نے مجھے کہا کہ میں تو تحریک انصاف جوائن کرنا چاہتا ہوں. ان دنوں میں ہمیں بڑا شوق ملتا تھا کہ کوئی تحریک انصاف میں جوائن کرے. تو ہم نے اس کا پکڑ لیا, اس کے ہاتھ ملایا, اور اس کا جو پیٹرول پمپ تھا وہ ہمارا سینٹر بن گیا. ادھر سے تحریک انصاف میاں والی میں شروع ہوئی. اور اسی طارق نے یہ جگہ مجھے دکھائی, کیونکہ میں سوچ رہا تھا یہاں بڑی بے روزگاری تھی. میں نے کہا کوئی ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ بنا دوں تاکہ نوجوانوں کو روزگار مل جائے. منشیات کی طرف جا رہے تھے, جرم کی طرف, بے روزگار بیچارے نوجوان تھے. وائبرنسی تھی, کام کرنا چاہتے تھے لیکن نوکریاں نہیں تھی یا سکلز نہیں تھے. تو شروع تو ہوا یہ. تو میں اس کے پاس یہاں پیٹرول پمپ پہ ہم شام کو گرمیوں میں بیٹھے ہوئے شام کو یہاں بیٹھتے تھے. تو ادھر اس نے مجھے کہا کہ یہ جگہ دکھانے کو مجھے لے آیا. تو تب میں نے یہ جب جگہ دیکھی تو میں نے کہا یہ ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ بہت چھوٹی ہے اس جگہ کے لیے, یہاں ایک بڑی گرینڈ یونیورسٹی بننی چاہیے. تو ادھر سے یہ آئیڈیا شروع ہوا, اور وہ آج سے پتہ نہیں کتنے سال پہلے کی بات تھی. تو لیکن اس کا کیا ڈیزائن بننا تھا, یہ تو بلڈنگ بن گئی, لیکن مجھے یہ سمجھ نہیں تھی کہ اس کا ڈیزائن کیا ہونا چاہیے. تو ٹونی نے جو اس کا ماسٹر پلان بنایا ہے, پہلی دفعہ مجھے اب پکچر نظر آئی ہے کہ یہ انشاءاللہ یہ کیسے پاکستان کی آکسفورڈ یونیورسٹی بنے گی. یہ ساری جگہ ایک نالج سٹی کیسے بنے گی. تو میں ٹونی آپ کا خاص شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ میں نے جب وہ ماسٹر پلان دیکھا تو مجھے بڑی دیر تک وہ ایکسائٹمنٹ رہی ہے, بڑی اچھی فیلنگ رہی کہ پہلی دفعہ ایک پکچر نظر آ رہی ہے کہ یہ کیا بنے گا. میں سب کے لیے, نوجوانوں آپ کے لیے, اسٹوڈنٹس آپ کے لیے ایک چیز کہنا چاہتا ہوں. یاد رکھنا, اللہ نے جب ہمیں اشرف المخلوقات بنایا ہے, اور جب فرشتوں کو کہا تھا کہ انسان کے سامنے جھکو, تو جب شیطان نے کہا کہ میں آگ کا بنا ہوں میں نہیں جھکتا, تو اللہ نے اس کو ایک چیز کہی تھی. اللہ نے کہا تھا میں نے ان کو وہ طاقت دی ہے جو تمہیں بھی نہیں پتا. سو ہم سب میں اللہ نے بہت طاقت دی ہے. ہم ساری زندگی گزار دیتے ہیں, ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ اللہ نے ہمیں اپنی سب سے عظیم مخلوق بنایا ہے, ہمیں کیا کیا صفتیں دی ہیں, کیونکہ ہم اس کو ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا, ہم کوشش ہی نہیں کرتے نکالنے کے لیے وہ طاقت. تو جو طاقت اللہ نے دی ہے, میں آپ کو آج ایک بات بتا رہا ہوں کہ جو چیز آپ تصور کر سکتے ہیں, جو پکچر کر سکتے ہیں, وہ ہو سکتا ہے. یہ ہے طاقت آپ میں. جو آپ خواب دیکھ سکتے ہیں, جو آپ کے ذہن میں خواب آتی ہے نا, تو یاد رکھنا کہ وہ اللہ آپ کو کہہ رہا ہے کہ تم یہ کر سکتے ہو. انسان, جو بھی جاوید انور نے بات کی, انسان ہار مان جاتا ہے, انسان دل چھوڑ جاتا ہے, لیکن اللہ نے آپ کو وہ کوالٹیز دی ہوئی ہیں کہ آپ کچھ بھی کر سکتے ہیں. تو مجھے جو خوشی ہوئی ٹونی نے جب یہ پورا اس کا ماسٹر پلان دکھایا, تو مجھے اب نظر آ رہا ہے کہ یہ انشاءاللہ یہ پاکستان کا یہ جو سب سے, پاکستان نہیں, انٹرنیشنل لیول کی جو یونیورسٹی بننے جا رہی ہے, یہ نالج سٹی, اب مجھے اس کی پکچر نظر آئی ہے. تو میں ٹونی اس
وہ جو آپ نے ماسٹر پلان بنایا ہے اس کا میں آپ کو خاص طور پہ شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کا.